बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा माटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशुम के सबक नंबर 4 मेहनत कामयाबी की कुंजी है कि मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें, नसर पढ़कर खुलासा लिख सकें, मजमून नवीसी कर सकें, यानी कम अज़ कम 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून लिख सकें। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं मश्क की सरगर्मी नंबर 4 की जानिब। सरगर्मी नंबर 4 पर हमें सवाल दिया गया है, दर्ज झेल को पढ़ें और दुरुस्त हरकातों सकनात के साथ जमात में पेश करें। यानी कि दी गई इबारत को आपने दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना है, रमूज़ व औकाफ का ध्यान रखते हुए हरकातों सकनात के साथ आपने इसको बयान करना है। कोई भी मुसाफत ख्वाह कितनी तवील ही क्यों ना हो, सफ़र करने से तय हो जाती है। बैठे रहने से कुछ हासिल नहीं होता। तालिब इल्म मेहनत करता है तो शानदार कामयाबी उसके कदम चूमती है। किसान मेहनत करके फसल बोता है तो उसका सिला उसे लहलहाती फसल की शक्ल में मिलता है और लोगों को खुराक नसीब होती है। मोची जूते बनाता है तो नंगे पांव फिरने की तकलीफ उठानी नहीं पड़ती। जोलाहा कपड़े बनाता है तो तन ढांपने की सहूलत मिलती है। हर अमल मेहनत से जुड़ा हुआ है। आज के तरक्की याफ्ता ज़माने में गोया तमाम काम मशीनों के ज़रिए किए जाने लगे हैं, मगर मेहनत के उसूल की सदाकत अपनी जगह कायम है। प्यारे बच्चों, सरगर्मी नंबर 5 पर हमें जो सवाल दिया गया है वो आपकी इसी इबारत से मुतल्लिक है कि इस सबक की किसी तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ने की मश्क करें। सबसे पहले आपने करना ये है कि आपको जो ये इबारत मश्क में दी गई है उस इबारत को आपने बार बार पढ़ना है और उसके बाद आपके सबक में जो सबसे तवील इबारत है उसको सही तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के साथ आपने पढ़ने की मश्क करनी है। और ये कैसे आएगा? बार बार पढ़ने से। तो ये काम आप लोगों ने खुद करना है। खुद से कोई भी पैराग्राफ जो कि तवील इबारत हो उसको मुंतखब करें और उसकी बुलंदखानी करें। प्यारे बच्चों, मश्क में हमारी अगली सरगर्मी है पढ़ें और लिखें। दर्ज झेल इबारत को पढ़कर इसका मरकज़ी ख्याल यानी खुलासा अपने अल्फाज में लिखें। तो आइए सबसे पहले हम इबारत पढ़ते हैं, उसका मफहूम समझ के फिर उसका खुलासा लिखेंगे। गर्मियों के मौसम में धूप में सख्त काम करने से लू लग सकती है। आम तौर पर बच्चे या बड़ी उम्र के बुजुर्ग इसका ज़्यादा शिकार होते हैं। ऐसी सूरत हाल में जिस्म में पानी की शदीद कमी वाक़ हो जाती है। जिस्म का दर्जा हरारत 104 डिग्री से भी बढ़ जाता है। मरीज़ बेहोश हो जाता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और खून का दबाव भी कम या ज़्यादा होकर ख़तरनाक सूरत हाल पैदा कर सकता है। ऐसे में मरीज़ को ठंडी जगह मुंतकिल करें, ठंडा पानी और मशरूबात पिलाएं और फौरी अस्पताल पहुंचाएं। लेकिन बहुत ज़रूरी ये है कि गर्मी के मौसम में एहतियात की जाए और लू लगने से महफूज रहा जाए। प्यारे बच्चों, आपने देखा इस इबारत में क्या बताया गया है कि गर्मियों के मौसम में जब लू लगती है तो उसकी क्या अलामात होती हैं, क्या नुकसानात होते हैं और इस सिलसिले में हमें क्या करना चाहिए। तो ये सारी बातें हम इस इबारत के खुलासे में लिखेंगे। तो आइए लिखते हैं इसका खुलासा। गर्मी के मौसम में बच्चे और बुजुर्ग लू का शिकार हो जाते हैं। जिस्म का दर्जा हरारत 104 तक बढ़ जाता है। खून का दबाव कम या ज़्यादा हो जाए तो सूरत हाल ख़तरनाक हो सकती है। इस सूरत में मरीज़ को ठंडे मशरूबात पिलाएं और डॉक्टर के पास ले जाएं। ऐसे मौसम में लू से बचने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। यानी कि जो इबारत हमें दी गई होती है उसका हमने 1/3 हिस्सा या उसकी जो ख़ास बातें हैं उनको हमने लिखना होता है मिलाकर, और वही उस इबारत का खुलासा होता है। प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं अपनी अगली सरगर्मी की तरफ, जो कि है मेहनत की बरक़ात के मौजू पर कम अज़ कम 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून तहरीर करें। यानी कि हमारे पास मौजू दिया गया है मेहनत की बरक़ात। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि मजमून लिखने के लिए कुछ अहम नकात क्या होते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि मजमून के कितने हिस्से होते हैं। जी हाँ, मजमून के 3 हिस्से होते हैं। सबसे पहले हम
آغاز میں موضوع کے بارے میں تعارف بیان کریں گے، یعنی کہ موضوع کا مفہوم بیان کریں گے. اس کے بعد پھر آتا ہے متن، اس کا جو عروج ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس حصے میں ہم نے دیے ہوئے موضوع کے حق میں اور خلاف جو ہے وہ دلائل دینے ہیں، نفع اور نقصانات بتانے ہیں، فوائد اور نقصانات بتانے ہیں، منفی اور مثبت جو پوائنٹس ہیں وہ یہاں پر ڈسکس کرنے ہیں. اور اس کے بعد آ جاتا ہے اختتام. یہاں پر ہم نے اصلاحی جملے لکھنے ہوتے ہیں، یہاں پر ہم نے نتیجہ اخذ کرنا ہوتا ہے. تو ہمارے پاس موضوع دیا گیا ہے محنت کی برکات. محنت کی برکات کے آغاز میں ہم لکھیں گے، محنت کی تعریف بیان کریں گے. سب سے پہلے محنت ہوتی کیا ہے، اس کی توصیف بیان کریں گے، اس کی صفات بیان کریں گے کہ یہ انبیاء کرام کا وصف ہے. اللہ تعالیٰ نے محنت کرنے کی تلقین کی ہے. انبیاء کرام کی سیرت میں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہم مثالیں دیں گے. اس کے بعد پھر ہم صحابہ کرام کی حیات میں سے جو ہے وہ مثالیں دیں گے. اس کے بعد ہے عروج. عروج میں ہم کیا لکھیں گے، کائنات کی ترقی کا دار و مدار کس چیز پر ہے، یعنی کہ آج اس وقت جو کائنات ترقی کی جس سطح پر موجود ہے یہ سب کس کی بدولت ہے، محنت کی بدولت ہے. یہاں پر ہم مختلف جو ہماری شخصیات ہیں، سائنسدان ہیں، کچھ ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، یہاں پر ہم اپنے تحریک پاکستان کے جو رہنما ہیں ان کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. ہم ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. اور بحیثیت طالب علم ہماری کیا جو ذمہ داریاں ہیں یہ ساری باتیں ہم کر سکتے ہیں کہ کیسے ایک طالب علم محنت کی بدولت جو ہے وہ کامیابی اور کامرانی حاصل کرتا ہے. اور آخری حصے میں یعنی کہ اختتام پر ہم نے دیکھنا ہے کہ بحیثیت طالب علم ہمارا کردار کیا ہے. ہم طالب علم کی حیثیت سے محنت پر ہمیں کتنا یقین ہونا چاہیے، کس قدر ہمیں محنت کرنی چاہیے، اور محنت کر کے ہی ہم اپنے ملک کے لیے کام کر سکتے ہیں، اپنی ذاتی زندگی کے لیے کام کر سکتے ہیں، ہم اپنے لیے معاشرے میں اعلیٰ مقام حاصل کر سکتے ہیں. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ نے کہاں لکھنی ہے، اختتام پر، جہاں پر ہم نے کہ نتیجہ اخذ کرنا ہے. تو یہ سارے پوائنٹس آپ کے سامنے ہیں. ان کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے اپنے الفاظ میں ایک 200 الفاظ پر مشتمل مضمون تحریر کرنا ہے. مجھے امید ہے کہ ان نکات کو سامنے رکھ کر، ان نکات پر بات چیت کر کے آپ یہ مضمون بہت اچھے انداز میں تحریر کر لیں گے. لیکن ایک بات کا خیال رکھیے گا کہ جملوں میں ترتیب ہونی چاہیے، واقعات میں بھی ترتیب ہونی چاہیے. یہ نہ ہو کہ ایک بات جب آپ کر رہے ہوں اور ساتھ ہی دوسری بات بھی شروع کر دیں. ایک بات کو تکمیل تک پہنچائیں اور پھر دوسری بات شروع کریں. آپ کی کلاس کے، آپ کی جماعت کے حوالے سے اگر میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ آپ کے جملے مفرد اور مرکب دونوں طرح کے جملے اس میں موجود ہونے چاہیے. بہت چھوٹے چھوٹے سے جملوں میں آپ نے مضمون نہیں لکھنا. تو آئیے چلتے ہیں اپنی اگلی سرگرمی کی طرف. ہماری اگلی سرگرمی ہے سبق محنت کامیابی کی کنجی ہے کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں. تو پیارے بچوں، ہمارے پاس جو سوال ہے وہ یہ دیا گیا ہے کہ جو سبق ابھی ہم نے پڑھا محنت کامیابی کی کنجی ہے اس کا خلاصہ تحریر کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ خلاصہ تحریر کرنے کے لیے اہم اصول کیا ہیں. اصول یہ ہے کہ خلاصہ آپ نے اپنے الفاظ میں تحریر کرنا ہے. خلاصے میں واقعات کی ترتیب جو ہے وہ درست رکھنی ہے، یعنی کہ جو واقعات جس ترتیب کے ساتھ آپ کے سبق میں بیان کیے گئے ہیں اسی ترتیب سے لکھنے ہیں. اور زیادہ سے زیادہ جملوں سے گریز کرنا ہے، مطلب بے معنی جملوں سے گریز کرنا ہے. ایسے جملے نہیں لکھنے جو سبق میں بیان ہی نہیں کیے گئے. اور جو خلاصہ ہوتا ہے وہ سبق کا 1/3 حصہ ہوتا ہے. قوموں کے عروج و زوال کا دار و مدار محنت پر ہے. ہمارے لیے اس کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے محنت کا درس دیا. خود نبی آخر الزمان خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی زندگی محنت اور جد و جہد کی روشن مثال ہے. اسی محنت کی برکات تھی کہ فلاح انسانیت کا جو مشن اللہ تعالیٰ نے آپ کو سونپا اسے پوری تندہی کے ساتھ انجام دیا اور 23 سال کے عرصہ میں دنیا کا نقشہ بدل دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر پہلو محنت سے عبارت ہے. دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کی زندگیوں میں بھی محنت کی عظمت کا درس موجود ہے. تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے اپنے حالات کے مطابق کام کر کے روزی کمائی. خلفائے راشدین کی مثالیں بھی ہمارے سامنے ہیں.
تاریخ میں ایسی بہت سی شخصیات ہیں جنہوں نے محنت کو اپنا شعار بنایا اور عظیم کارنامے سر انجام دیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر رہنماؤں کی شبانہ روز محنت کی بدولت ہمیں آزادی جیسی نعمت حاصل ہوئی۔ سائنسدان، ڈاکٹر، انجینئر، استاد اور کئی ایسے لوگ ہیں جن کی محنت کا ثمر ہمیں سہولتوں کی صورت میں دستیاب ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر خان نے دن رات محنت کر کے ایٹم بم بنایا اور وطن پاک کا دفاع مضبوط کیا۔ محنت کی ضرورت اور اہمیت ہر میدان زندگی میں مسلم ہے، لیکن بحیثیت طالب علم ہمیں اس کی ضرورت سب سے زیادہ ہے، کیونکہ طالب علم ملک کا مستقبل ہیں۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو پختہ کرنے کے لیے آج کے اس لیکچر کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔